أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة نبيه أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت خوبصورت حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ میں نے تم میں دو اہم چیزیں چھوڑ دی ہیں، تم جب تک انہیں مضبوطی سے تھامے رکھو گے، جب تک ان سے چمٹے رہو گے تو ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہوگے۔ وہ دو اہم چیزیں، وہ دو اہم باتیں کیا ہیں؟ ایک آپ نے فرمایا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، اور دوسری آپ نے فرمایا وسنت نبی، اس کے نبی کا طریقہ، اس کے نبی کی سنت۔ ہمارے گمراہ ہونے کی، ہمارے پٹری سے اترنے کی مین وجہ بھی یہی ہے جی کہ ہم نے اللہ کی کتاب کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو بالکل چھوڑ دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو گمراہی سے بچنے کا علاج تجویز فرمایا تھا، آج ہم اس سے محروم ہیں۔ ہم آج واپس اسی ترقی، اسی کامرانی، اسی کامیابی کی طرف آ سکتے ہیں، گمراہی سے بچ سکتے ہیں، اگر ہم کتاب اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو مضبوطی سے پکڑ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو کچھ سنا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لے جی، آج کے لیکچر میں آپ سے یہ امید کرتا ہوں کہ مرکبات ناقصہ، جو ہمارا مین سبق چل رہا ہے، اس میں مرکب اشاری اور مرکب توصیفی کو آپ اچھی طرح سمجھ چکے ہیں۔ پہلی بات یہ کہ یہ دونوں مرکبات جو ہیں مرکبات ناقصہ کی قسمیں ہیں، اور مرکب ناقص کسے کہتے ہیں؟ الفاظ کا ایسا مجموعہ جس میں بات پوری نہ ہو، بات مکمل نہ ہو۔ مرکب اشاری ایسا مرکب ناقص جس میں اس میں اشارہ استعمال ہو، یا مزید ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اشارہ اور مشار الیہ کا مجموعہ مرکب اشاری کہلاتا ہے۔ اور فارمولہ سمپل سا ہے کہ اسم کے چاروں پہلو جنس، عدد، وسعت اور اعراب میں دونوں میں مطابقت پائی جائے گی۔ ایک پوائنٹ بہرحال آپ نے یاد رکھنا ہے مرکب اشاری میں کہ اگر کوئی غیر عاقل کی جمع مشار الیہ استعمال ہو رہا ہوگا تو اس کے لیے اشارہ واحد مونس استعمال کیا جائے گا۔ مرکب توصیفی ایسا مرکب ناقص جس میں ایک اسم دوسرے اسم کی صفت بیان کرے، یعنی موصوف اور صفت کا مجموعہ مرکب توصیفی کہلاتا ہے۔ اور اس کا بھی سمپل سا فارمولہ ہے کہ صفت اسم کے چاروں پہلو جنس، عدد، وسعت اور اعراب میں موصوف کو فالو کرتی ہے، اور اگر موصوف غیر عاقل کی جمع آ جائے تو اس کے لیے صفت جو ہے وہ واحد مونس آیا کرتی ہے۔ تو الحمدللہ یہ دونوں مرکبات ہمارے پکے ہو چکے ہیں۔ آج ہم تیسرے مرکب ناقص کی طرف جو ہے بڑھیں گے، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ قرآن مجید کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا سب سے زیادہ استعمال ہونے والا مرکب ناقص جو ہے وہ اب ہم پڑھنے لگے ہیں، اس لیے اسے پوری توجہ چاہیے آپ کی۔ یہ مرکب ہے جی مرکب اضافی۔ مرکب اضافی ایک ایسا مرکب ناقص ہوتا ہے جی جس میں ایک اسم کو دوسرے اسم کے ساتھ نسبت دے دی جاتی ہے۔ ایسا مرکب ناقص جس میں ایک اسم کو دوسرے اسم کے ساتھ نسبت دے دی جائے، ایک اسم کا دوسرے اسم کے ساتھ تعلق قائم کر دیا جائے، یہ مرکب اضافی کہلاتا ہے جی۔ تو اضافی یہاں پر اضافت سے نکلا ہے، اور اضافت کے معنی ریلیشن کے ہیں، یعنی ایک اسم کو دوسرے اسم کے ساتھ ریلیٹ کر دیا جائے
تو وہ مرکب اضافی بن جاتا ہے. یہاں پر اضافی وہ ایڈیشنل کے معنی میں نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی کوئی ایکسٹرا ایڈیشنل مرکب پڑھ رہے ہیں, نہیں. ایسا مرکب ناقص جس میں ایک اسم دوسرے اسم کے ساتھ جوڑ دیا جائے, اس کو ریلیٹ کر دیا جائے. مثلا سمپل سی ایگزامپل سے میں بات آگے چلاؤں گا جی. وہ سمپل سی ایگزامپل ہے زید کی کتاب. اب آپ اس مرکب کو دیکھ رہے ہیں, نوٹ کر رہے ہیں کہ یہ مرکب اشاری نہیں ہے, ایک مرکب ناقص ہے, مرکب اشاری نہیں ہے. کیوں مرکب اشاری نہیں ہے؟ اس میں اشارہ ہی نہیں ہے. یہ مرکب ناقص مرکب توصیفی بھی نہیں ہے. کیوں؟ کوئی صفت بیان نہیں کی جا رہی. تو گویا ایک نئی قسم کا مرکب ناقص آپ کے سامنے آیا ہے, اور یہ مرکب مرکب اضافی کہلائے گا. یعنی ایک اسم کو آپ دوسرے اسم کے ساتھ ریلیٹ کر رہے ہیں, ایک اسم کا دوسرے اسم کے ساتھ تعلق قائم کر رہے ہیں. اب آپ نے پہچان یہ کرنی ہے کہ دو اسماء اس میں ذکر کی گئے ہیں, ایک زید ہے اور ایک کتاب ہے. کس اسم کو کس اسم کے ساتھ جوڑ رہے ہیں, کس اسم کا تعلق کس اسم کے ساتھ قائم کر رہے ہیں, یا کس اسم کو کس اسم کے ساتھ نسبت دے رہے ہیں. جی, کس اسم کو کس اسم کے ساتھ نسبت دے رہے ہیں؟ کتاب کو زید کے ساتھ نسبت دے رہے ہیں. کتاب کو زید کے ساتھ جوڑ رہے ہیں, ٹھیک ہے. کتاب کو زید کے ساتھ اس کا تعلق قائم کر رہے ہیں. تو پہلی بات یہ کہ کم از کم دو اسماء کا ایسا مجموعہ جس میں ایک اسم کو دوسرے اسم کے ساتھ جوڑ دیا جائے مرکب اضافی کہلاتا ہے. اور تعلق قائم کرنے کے لیے ہم نے اردو میں کی کا لفظ لگایا ہے. بعض اوقات یہ کا لفظ لگ جائے گا. مثلا میں اگر قلم کو زید کے ساتھ نسبت دینا چاہوں تو میں کہوں گا زید کا قلم, تو اب میں کا لفظ استعمال کروں گا. اگر میں کتابوں کو, ٹھیک ہے, یا اب تیسرے ایگزامپل کے طور پہ میں لاتا ہوں کہ اگر ہم گھروں کو زید کے ساتھ جوڑنا چاہیں تو میں کہوں گا زید کے گھر, تو وہاں پر پھر جوڑنے کے لیے نسبت دینے کے لیے کے کا لفظ استعمال ہو جائے گا. تو اس کی سمپل سی پہچان یہ ہوتی ہے مرکب اضافی کی کہ اس میں آپ کو اردو کا کے کی ان میں سے کوئی نہ کوئی لفظ مل جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کی بالکل آسان سی پہچان ہے کہ کا کے کی والا مرکب, یعنی اس سے آپ یاد اس کو رکھ سکتے ہیں. دو اسماء استعمال ہو رہے ہیں, ایک زید اور ایک کتاب. تو جس اسم کو نسبت دی جا رہی ہے, یعنی کتاب کو نسبت دی جا رہی ہے, جس کو نسبت دی جائے اس کو مضاف کہتے ہیں. جی, مضاف. اب اس کے پارٹس ہم کر رہے ہیں بالکل اسی طرح جس طرح مرکب اشاری کے پارٹس کیے تھے, مرکب توصیفی کے پارٹس کیے تھے. تو جس اسم کی نسبت قائم کی جائے گی, جس اسم کا تعلق قائم کیا جائے گا, اسے مضاف کہا جائے گا. اور جس اسم کے ساتھ تعلق قائم کیا جائے گا, جس اسم کے ساتھ نسبت دی جائے گی, اس کو مضاف الیہ کہیں گے. جی, مضاف الیہ. جس طرح اشارہ اور مشار الیہ تھے, اسی طرح یہ مضاف اور مضاف الیہ کہلائیں گے. جی, اب آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ اردو کنسٹرکشن جو بھی بنے گی مرکب اضافی کی, اس میں مضاف الیہ پہلے ہے اور مضاف اس کے بعد ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ پیٹ رول ایک نوٹ کر لیں. اردو کنسٹرکشن میں, اردو میں پہلے کون آ رہا ہے؟ مضاف الیہ, اور مضاف بعد میں آ رہا ہے. جی, میں نے کہا حامد کا قلم. اب مجھے بتائیے اس میں مضاف کون ہے؟ قلم. یعنی جب اردو میں اینڈ والا جو اسم ہے نا, اسے آپ نے مضاف قرار دینا ہے. تو حامد کا قلم میں قلم مضاف ہے اور حامد مضاف الیہ. اچھا, میں کہتا ہوں جی فاطمہ کا گھر, اس میں مضاف کون ہے؟ گھر, اور فاطمہ مضاف الیہ. ٹھیک ہو گیا, ماشاءاللہ بات سمجھ میں آ گئی. تو مرکب اضافی مضاف اور مضاف الیہ کا مجموعہ ہوگا. اب ہم آتے ہیں جی عربی کنسٹرکشن کی طرف. تو پہلی بات جو نوٹ کرنی ہے آپ نے وہ یہ ہے کہ عربی کنسٹرکشن میں مضاف پہلے آئے گا اور مضاف الیہ بعد میں آئے گا. تو بالکل اسی طرح آپ کو دو تیر چلانے پڑیں گے جیسے کہ ہم نے مرکب توصیفی میں چلائے تھے. مرکب توصیفی میں بھی ترتیب الٹ گئی تھی. اردو میں صفت پہلے تھی موصوف بعد میں, جبکہ عربی میں موصوف پہلے صفت بعد میں. اسی طرح مرکب اضافی میں
اردو میں مضاف الیہ پہلے مضاف بعد میں، اور عربی میں مضاف پہلے مضاف الیہ بعد میں، ٹھیک ہو گیا. اور واقعی یہ دیکھیں زبان کا آپ کو پتہ چلتا ہے، جس طرح مرکب توصیفی میں تھا کہ پہلے موصوف کو ذکر کرنا چاہیے پھر اس کی صفت آنی چاہیے، اسی طرح مرکب اضافی میں پہلے وہ اسم لاؤ جس کو ریلیٹ کرنا ہے، پھر جس کے ساتھ ریلیٹ کرنا ہے اس کو لایا جائے. تو اصل ترتیب یہی ہوتی ہے. تو اب ہم یہ کام کرنے کے بعد کہ مضاف کو پہلے رکھیں گے اور مضاف الیہ کو بعد میں رکھیں گے، اب ہم دیکھیں گے کہ فارمولہ کیا ہے اس کا. تو اس کا فارمولہ ذرا تھوڑا سا مختلف ہے، اب اس میں کوئی مطابقت والی بات نہیں، کیونکہ پچھلے دونوں مرکبات میں آپ نے دیکھا تھا کہ اسماء کی آپس میں مطابقت ضروری تھی، اس میں کوئی مطابقت والی بات نہیں ہے. مضاف کے اپنے رولز ہیں اور مضاف الیہ کے اپنے رولز ہیں، یعنی مضاف کی اپنی شرائط ہیں اور مضاف الیہ کی اپنی شرائط ہیں. تو مضاف کی شرائط یہ نوٹ کر لیں جی، مضاف کے لیے کیا کیا شرط ہے اور کون کون سی شرط ہے جی. جو اسم آپ مضاف بنا کر لانا چاہتے ہیں اس کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ نے اس پہ الف لام داخل بالکل نہیں کرنا. مضاف پر الف لام کا داخلہ ممنوع ہے. آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے میں نے آپ کو الف لام کسی بھی اسم پہ داخل کرنے کی کھلی چھٹی دی ہوئی تھی، صرف آپ کو یہ کہا تھا کہ ایک تو آپ نے علم پر الف لام داخل نہیں کرنا، ٹھیک ہے، علم پر الف لام داخل نہیں کرنا، اور دوسری آج صورتحال آ گئی کہ جو بھی آپ مضاف بنا کر لائیں گے اس پر آپ نے الف لام داخل نہیں کرنا. دوسری شرط مضاف کے لیے یہ ہے کہ مضاف پر تنوین بھی نہیں آئے گی. الف لام کا داخلہ بھی ممنوع تھا اور تنوین بھی نہیں آئے گی. تنوین پہلے کس اسم پہ نہیں آتی جی، ذرا یہ بھی یاد کر لیں، غیر منصرف پہ نہیں آتی، اور جس پہ الف لام لگا اس پہ بھی نہیں آتی. الف لام والے معرفہ پہ جس اسم پہ الف لام لگا اس پہ بھی تنوین نہیں آتی اور غیر منصرف پہ تنوین نہیں آتی. اب آپ کو پتہ چلا کہ مضاف پہ بھی تنوین نہیں آئے گی، مضاف میں نہ تو الف لام ہوگا اور نہ ہی تنوین آئے گی، ٹھیک ہو گیا. اور ایک بات اور ہم یاد رکھیں گے اسی حوالے سے کہ ذرا نوٹ کریں تنوین کس کس اسم پر آتی ہے جی. واحد اسم پہ تنوین آتی ہے نا، مذکر مونس پہ، جیسے کلامن تنوین آ گئی تھی، مونس واحد اسم پہ تنوین آتی ہے، جنتن، ٹھیک ہو گیا. جمع مکسر اسم پہ تنوین آ رہی تھی، جیسے رجالن، کتبن. جمع مکسر مونس اسما پہ تنوین آ رہی تھی، جیسے نساءن. تو ان کیٹیگریز کو جب بھی ہم مضاف بنا کر لائیں گے تو تنوین کے باہر استعمال کریں گے. اور تنوین کہاں آئی تھی، ڈبل حرکت اور کہاں آئی تھی اسماء کی جو مختلف کیٹیگریز ہم نے پڑھی ہیں، ایک جگہ اور آئی ہے، واحد اسم پر آئی ہے، واحد مذکر مونس پہ آئی ہے، جمع مکسر مذکر مونس پہ تنوین آئی ہے، ایک اور جگہ تنوین آئی ہوئی ہے. اسماء کی کون کون سی کیٹیگریز ہم نے پڑھی ہیں ذرا، واحد اسماء پڑھے ہیں، مثنی پڑھے ہیں، جمع سالم مذکر پڑھا ہے، جمع سالم مؤنث پڑھا ہے. تنوین ان کیٹیگریز میں سے کہاں کہاں آتی ہے، واحد پر آتی ہے، جمع مکسر پر آتی ہے، اور جی حکیم صاحب جمع سالم مؤنث میں بھی تنوین آتی ہے. طالباتن، طالباتن، طالباتن. تو گویا یہ جو تین کیٹیگریز آئی ہیں تنوین والی، کون کون سی، واحد مذکر مؤنث، جمع مکسر مذکر مؤنث، اور جمع سالم مؤنث، ان تین کیٹیگریز میں تنوین آتی ہے. تو یہ جب بھی مضاف بن کر آئیں گے تو ان کی تنوین کو ہٹا دیا جائے گا، ٹھیک ہو گیا خان صاحب. اب باقی کیا بچا، مثنی اور جمع سالم مذکر، کیا کیا بچے، مثنی اور جمع سالم مذکر. تو جب بھی مثنی اور جمع سالم مذکر مضاف بن کر آئیں گے تو ان کا نون ہٹا دیا جائے گا، ان کا نون ہٹا دیا جائے گا، مثنی اور
جمع سالم مذکر کا نون نہیں آئے گا. قلم, دو قلم کی عربی کلامانی, تو گویا کلامانی کو جب میں مضاف بنا کر لاؤں گا تو نون کے بغیر لاؤں گا, کلامانی سے نون ہٹا دوں گا اور صرف کلاما کے طور پہ رکھوں گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ مسلم کی جمع سالم کیا آتی ہے جی؟ مسلم کی مسلمونا, تو گویا مسلمونا جب مضاف بن کر آئے گا تو اس کا نون ہٹ جائے گا اور صرف مسلموں کے طور پہ رہے گا وہ. ٹھیک ہو گیا؟ تو الحمدللہ ساری کیٹیگریز کے بارے میں ہم نے یہاں پر اسٹڈی کر لیا کہ مضاف کے لیے دو شرطیں ہیں صرف. نمبر ایک, الف لام نہیں آئے گا اور تنوین نہیں آئے گی, اور مثنی اور جمع سالم مذکر کا آخر میں آنے والا نون بھی نہیں آئے گا. جب اپلائی کریں گے تو انشاءاللہ تعالی یہی باتیں آپ کی ریکال ہو جائیں گی انشاءاللہ. یہ تھے جی مضاف کے لیے دو شرائط مین. اب ہم دیکھتے ہیں مضاف الیہ کی شرائط کیا ہیں. مضاف الیہ کے لیے صرف ایک ہی شرط ہے جی, صرف ایک شرط. مضاف الیہ کے لیے شرط یہ ہے کہ مضاف الیہ آپ کا ہمیشہ حالت جر میں ہوگا. مضاف الیہ ہمیشہ آپ کا حالت جر میں ہوگا. تو آج آپ کو کسی بھی اسم کے حالت جر میں جانے کی پہلی وجہ پتہ چل گئی. ابھی تک ہم پڑھ چکے ہیں کہ اسم حالت رفع میں کب کب ہوتا ہے. دو صورتوں میں اسم حالت رفع میں ہوتا ہے, مبتدا جب ہوتا ہے یا خبر جب ہوتا ہے. ایسے ہی ہے نا, مبتدا رفع میں ہوتا ہے, خبر رفع میں ہوتا ہے. نصب کب کب ہوتا ہے ابھی ہم نے نہیں پڑھا. جر کب کب ہوتا ہے, اسم مجرور کب کب ہوتا ہے, حالت جر میں کب کب ہوتا ہے. تو پہلی وجہ سامنے آ گئی کہ مضاف الیہ ہونے کی صورت میں اسم کی حالت جر استعمال ہوتی ہے. کلیئر ہو گئی جی؟ بس یہ تین باتیں آپ نے یاد رکھنی ہیں. یہ تین باتیں آپ نے یاد کر لیں تو عربی زبان میں کوئی بھی مرکب اضافی آپ کنسٹرکٹ کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی. وہ تین باتیں کیا ہیں؟ مرکب اضافی کے دو پارٹس, مضاف اور مضاف الیہ. پہلے مضاف لانا ہے, بعد میں مضاف الیہ. مضاف پر نہ تو الف لام لانا ہے اور نہ ہی تنوین, اور اگر مضاف کا لفظ مثنی یا جمع سالم مذکر کا لفظ ہے تو اس کا آخر میں آنے والا نون بھی ہٹا دینا ہے, اور مضاف الیہ کو آپ نے حالت جر میں رکھ لینا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اب یہاں سے مزید کچھ چیزیں ہم نکال لیتے ہیں. اب مجھے بتائیے, مضاف الیہ کے لیے صرف ایک ہی شرط ہے کہ وہ حالت جر میں ہوگا. مضاف الیہ کبھی بھی نہ رفع میں ہو سکتا ہے نہ نصب میں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اچھا, لیکن مضاف کے بارے میں بتائیں, مضاف کی کوئی ایسی شرط ہے کہ وہ رفع میں ہوگا, نصب میں ہوگا یا جر میں ہوگا؟ کوئی شرط نہیں ہے نا. تو اس کا مطلب وہ تینوں صورتوں میں آ سکتا ہے. مضاف رفع میں بھی آ سکتا ہے, نصب میں بھی آ سکتا ہے, جر میں بھی آ سکتا ہے, لیکن مضاف الیہ صرف حالت جر میں ہوگا. اوکے, مضاف پر الف لام داخل نہیں ہونا. لیکن کیا مضاف الیہ کے لیے شرط ہے کہ مضاف الیہ پر الف لام داخل نہیں ہونا؟ تو اس کا مطلب مضاف الیہ پر الف لام داخل ہو سکتا ہے, اور آپ نے کرنا ہے. آپ نے کرنا ہے. کب نہیں کرنا؟ علم کی صورت میں نہیں کرنا, یا مضاف ہو تو نہیں کرنا. باقی آپ کریں بے فکر ہو کر, میری طرف سے آپ کو اجازت ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ چیزیں ساتھ ہم نے ایکسٹرا رولز میں نکال لی, ورنہ اصل شرائط یہی ہیں. شرط ہوتی ہے وہ ہے جی جو پوری کی جائے. تو جس لفظ کو مضاف بنا کر لانا ہے تو اس کے لیے یہ دو شرطیں ہیں, اور جس کو مضاف الیہ بنا کر لانا ہے اس کے لیے صرف ایک ہی شرط ہے. تو اب ان تین باتوں کو سامنے رکھ کے ہم اپنا پہلا مرکب اضافی کنسٹرکٹ کرتے ہیں, اور پھر بے شمار مرکب اضافی انشاءاللہ آپ کے بننے شروع ہو جائیں گے. جی, میرے پاس مضاف کے لیے لفظ ہے کتاب کا. تو کتاب کا لفظ میں مضاف بنا کے لانا چاہ رہا ہوں. کتاب آپ کو پتا ہے کہ تنوین کے ساتھ آتا ہے, کتابن, ٹھیک ہے, یا الف لام لگا ہوتا ہے, الکتابو. اب یہ مضاف ہے تو اس پہ الف لام تو آنا نہیں ہے. اوکے, تنوین بھی نہیں آنی, تو تنوین میں ہٹا دوں گا. یہ رہ گیا جی کتابو. مضاف آپ کا تیار ہو گیا. ٹھیک ہے نا؟ مضاف الیہ آپ کا زید ہے. زید جو ہے اس پہ تو الف لام آ ہی نہیں سکتا, علم ہے نا.
اگر علم نہ ہوتا تو میں اس پہ الف لام لگا کر اس کو لکھتا یہاں پہ، ٹھیک ہے، اس پہ الف لام آ ہی نہیں سکتا، لہٰذا میں نے زید کو ایسے لکھ دیا. اب زید کی تین اعرابی حالتیں آپ کو آتی ہیں، واحد اسم ہے، واحد اسم کی رفع دو پیش کے ساتھ، نصب دو زبر کے ساتھ، جر دو زیر کے ساتھ. تو زید کی حالت جر میں لاؤں گا کیونکہ مضاف الیہ کے طور پہ آ رہا ہے، تو یہ بن گیا جی زیدن. تو پہلا مرکب اضافی آپ کا کنسٹرکٹ ہو گیا کتاب زیدن. اب آپ کہیں گے جی اس میں کی کہاں ہے؟ کی جس طرح یہ قلم ہے، ہاذا قلم اس میں ہے نہیں تھا، تو اسی طرح زید کی کتاب کتاب زیدن، ٹھیک ہے، اس میں کی نہیں ہے. یعنی جس طرح وہ ہے کا مفہوم آٹومیٹکلی پیدا ہو گیا تھا معرفہ نکرہ کے کمبینیشن سے، اسی طرح یہ کی کا مفہوم آٹومیٹکلی پیدا ہو گیا مضاف اور مضاف الیہ کے کمبینیشن سے. کتاب زیدن، زید کی کتاب. حامد کی کتاب، کتاب حامدن، کتاب حامدن. محمود کی کتاب، کتاب محمودن، کتاب محمودن. علی کی کتاب، خان صاحب، کتاب علی، کتاب علی. جناب عمر کی کتاب، کتاب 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 عمرا. یہ کیا ہو گیا؟ غیر منصرف. عمر غیر منصرف اسم ہے، اور غیر منصرف اسم پر تنوین بھی نہیں آتی، اور اس کی حالت جر بھی زبر کے ساتھ آتی ہے. کتاب عمرا. جناب عثمان کی کتاب، کتاب عثمان، عثمان بھی ایک غیر منصرف اسم ہے، ماشاءاللہ. جی جناب پیچھے پیچھے چلے، اب مجھے کوئی نہیں دیکھے گا. جی اسامہ کی کتاب، جی جسے لگتا ہے میں اسے دیکھ رہا ہوں جواب دے دے. کتاب اسامہ کیا؟ عربی زبان میں ہر لفظ کے آخری حرف پر کچھ نہ کچھ آتا ہے، سوائے اس لفظ کے جس لفظ کا آخری حرف الف ہو. یہ میں بتا چکا ہوں اعراب پڑھاتے ہوئے، ہر لفظ جو بھی عربی زبان کا لفظ استعمال کریں گے نا، اس کے آخر میں کچھ نہ کچھ آئے گا ضرور، حرکت کوئی نہ کوئی آئے گی، ٹھیک ہے نا. تو اسامہ، اسامہ کے آخر میں کیا ہے؟ اسامہ کے آخر میں کیا ہے؟ گولتا، گولتا، ٹھیک ہے نا. اب اس گولتا میں کیا آئے گا بتائیں؟ کتاب اسامہ، اسامہ تا تی تو کیا آئے گا جی؟ کتاب اسامہ تا، کیونکہ اسامہ بھی خیر منصرف ہے، ٹھیک ہو گیا، ماشاء اللہ. ہاں جی ابلیس کی بھی کوئی کتاب ہوگی، اس نے بھی کوئی کتاب بنائی ہوگی نا اپنی، تو ابلیس کی کتاب، کتاب ابلی سا، کتاب ابلی سا. ایک فرعون نے بھی کتاب بنائی ہوئی تھی اپنی، ٹھیک ہے، جس میں وہ ریکارڈ رکھتا ہوگا کہ کتنے مرد میں نے قتل کر دیے اور کتنی عورتیں زندہ چھوڑ دی. تو فرعون کی کتاب، کتاب فرعون نا، ماشاء اللہ. تو کافی سارے خیر منصف اسم آپ کے سامنے آ گئے. ہاں جی ادھر چلتے ہیں. جی جی فاطمہ کی کتاب، کتاب فاطمہ تا. مریم کی کتاب، کتاب مریم ماں. مردوں کی کتاب بھی ہوگی، عورتوں کی کتاب بھی ہوگی. اب آتے ہیں جی اللہ کی کتاب کی طرف، کتاب اللہ ہی، کتاب اللہ ہی. تو اللہ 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 ہی، ٹھیک ہو گیا، کتاب اللہ ہی، اللہ کی کتاب. اچھا جی اللہ کی کتاب ہوگی،
اب مجھے بتائیے جی اللہ کا رسول کیا کنسٹرکشن ہوگی؟ رسول اللہ، اللہ کا رسول، رسول اللہ جی، اللہ کا نبی، اللہ کا نبی، نبی اللہ، نبی اللہ، اللہ کا ولی، ولی اللہ، اللہ کا دوست، حبیب اللہ، القاسب حبیب اللہ، محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہے، اور اللہ کا خلیل، خلیل اللہ، کون تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام، اللہ کی مدد، نصر اللہ، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ کا عذاب، عذاب اللہ، اللہ کی رحمت، رحمت اللہ، اللہ کی نعمت، نعمت اللہ، اللہ کا بندہ، عبد اللہ. ماشاءاللہ دیکھیں جی کتنے سارے مرکب اضافی بنا لیے آپ نے، اور بے شمار جگہ پر آپ یہ استعمال کرتے ہیں الحمدللہ. تو سمپل مرکب اضافی سمجھ میں آ گیا جی؟ کیا ہے مرکب اضافی؟ مضاف اور مضاف الیہ کا مجموعہ. کوئی ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے کہ جی ایک قسم کو دوسرے کے ساتھ ریلیٹ کر رہے ہیں، یاد رہ جائے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن مضاف اور مضاف الیہ کا مجموعہ مرکب اضافی کہلاتا ہے. مضاف پہلے آئے گا، مضاف الیہ بعد میں آئے گا. مضاف پہ نہ تو الف لام آئے گا نہ تنوین آئے گی، اور اگر وہ مثنی یا جمع صالح مذکر کا لفظ ہوگا تو آخر میں آنے والا نون ڈراپ ہو جائے گا اور مضاف الیہ حالت جر میں ہوگا. جی عبد الرحمٰن، ایک سوال آیا جی کہ اللہ کا بندہ تو آپ نے بنا دیا عبداللہ ہی، تو اگر الرحمن کا بندہ ہو تو عبد الرحمٰن ہی. اللہ کے جتنے صفاتی نام ہیں، دیکھیں اللہ کے دو طرح کے نام ہیں نا، ایک اللہ کا ذاتی نام ہے جو کہ اللہ ہے، صحیح ہے، باقی سارے اس کے صفاتی نام ہیں. تو ہمارے ہاں جو نام ہوتے ہیں اکثر وہ اسی پیٹرن پہ رکھے جاتے ہیں، عبد کو مضاف بنا کر اللہ کے ذاتی نام کو یا اللہ کے صفاتی نام کو مضاف الیہ کی جگہ پہ رکھ لیتے ہیں. تو عبد اللہ، عبد الرحمانی، عبد الرحیمی، عبد الصمدی، بے شمار عبد السمیعی، ٹھیک ہے، یہ سارے کے سارے جو ہیں مرکب اضافی کنسٹرکشنز بنتی ہیں. ٹھیک، تو پھر وہ نام جب نام رکھ لیا جاتا ہے تو پھر اس کو ہم نام ہی بولتے ہیں، ترجمہ کر کے نہیں بولتے کہ آپ عبداللہ کو بلائے ہو اللہ کے بندے. مومن کا دل، جی اس میں مضاف کیا ہے؟ دل، دل مضاف ہے، فوراً تیر چلا لیں، ٹھیک ہے، اور دل قلب ہوتا ہے. قلب پہ میں نے الف لام بھی نہیں ڈالنا، اور قلب واحد ہے، واحد کی رفع تنوین کے ساتھ آتی ہے، ٹھیک ہے، دو پیش کے ساتھ آئے گی، تو ایک پیش اس میں سے نکال دیا قلبو، اور مومن مضاف الیہ. جی مومن پہ ال داخل کر دوں، کوئی اعتراض تو نہیں کسی کو؟ کیوں جی، مضاف الیہ پر الف لام داخل کر دوں، کوئی اعتراض تو نہیں؟ ہو سکتا ہے نا، اور میں نے کہا کریں. کب نہ کریں؟ صرف علم پہ نہ کریں. زید علم تھا اس لیے نہیں کیا، عمر علم تھا اس لیے نہیں کیا. اللہ پہ تو ویسے ہی ال داخل ہوا ہوا ہے، اس کے تو نام کے اندر ہی ال ہے، ٹھیک ہے، وہ تو شروع سے ہی معرفہ ہے، ٹھیک ہو گیا نا. اب جو بھی لفظ آئے گا مضاف الیہ کی جگہ پر اس پہ میں الف لام داخل کر سکتا ہوں، کوئی منع نہیں ہے. تو دو جگہ پہ نہیں کرنا، ہم نے علم پہ نہیں کرنا یا مضاف پہ نہیں کرنا، ٹھیک ہو گیا. باقی جگہ پہ بے فکر ہو کے کریں. تو میں کہوں گا قلب المؤمنی، قلب المؤمنی، مومن کا دل. اچھا جی، اب مومن کا دل کیا ہے تو مومن کی معراج، جی مومن کی معراج مضاف کیا ہے؟ معراج، معراج سب سے پہلے آئے گی. جی معراج پر الف لام داخل نہیں ہوگا اور تنوین بھی نہیں آئے گی،
تو کیا بن جائے گا؟ معراجو، اور مومن مضاف ہے المؤمنی، معراج المؤمنی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی حدیث ہے جس میں آپ نے نماز کو مومن کی معراج کہا ہے کہ الصلاۃ معراج المؤمنی، نماز مومن کی معراج ہے. جی، دین کا ستون مضاف کیا اس میں؟ ستون. ستون کو عربی میں کہا جاتا ہے عماد. الف لام کے بغیر، تنوین کے بغیر، اور دین آپ کا حالت جر میں آ جائے گا، عماد الدینی، دین کا ستون. تو یہ بھی ایک حدیث کا حصہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الصلاۃ عماد الدینی. دو احادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی احادیث ہیں. ایک میں آپ نے فرمایا کہ الصلاۃ معراج المؤمنی، اور ایک میں آپ نے فرمایا الصلاۃ عماد الدینی. ٹھیک ہے، نماز مومن کی معراج ہے اور نماز دین کا ستون ہے. بالکل سادہ سادہ سی باتیں. جی جی، آنکھوں کی ٹھنڈک بھی ہے. اور ان دونوں احادیثوں کو سمجھنے کے لیے صرف ان دونوں لفظوں کو سمجھنا پڑے گا آپ کو، اور بات سمجھ میں آ جائے گی. نماز مومن کی معراج ہے تو صرف معراج کو سمجھ لیں. معراج کیا ہے؟ معراج میں کیا ہوا تھا؟ معراج میں اور جو کچھ ہوا ہو، ایک بات سب جانتے ہیں کہ معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے تھے، یعنی آپس میں باتیں ہوئی تھیں. اللہ تعالیٰ خالق ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بہترین مخلوق. اللہ تعالیٰ کے سب سے پسندیدہ بندے، سب سے افضل رسول. تو سمپل سی بات ہے جی، بندے کا اپنے رب سے ہم کلام ہونا، یہ نماز ہے. تو مختصر سی حدیث ہے کہ نماز مومن کی معراج ہے. گویا بندہ جب نماز پڑھ رہا ہو تو اسے یوں محسوس ہونا چاہیے کہ وہ اپنے رب سے باتیں کر رہا ہے. پھر ہے مومن کی معراج. اور اگر ہم اپنی نمازیں دیکھیں، خان صاحب، ہم بھی باتیں کرتے ہیں، لیکن کس سے؟ کس سے کرتے ہیں جی؟ اپنے آپ سے. اپنے آپ سے باتیں کرتے ہیں، یعنی یہ تحدیث نفس کہلاتا ہے کہ اپنے آپ سے باتیں کرنا. ہم اللہ اکبر کہہ کے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، اس کے بعد پھر جو باتوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے اور آنکھ کھلتی ہے ہماری، السلام علیکم ورحمۃ اللہ پہ. یعنی پہلے نماز پڑھ کے جیسے ہم کھڑے ہوتے ہیں، حکم ہے جی آپ نے نیچے دیکھنا ہے، تو وہاں سے ہماری گفتگو کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، کارپیٹ کی لائنز سے. یہ لائن ٹیڑھی ہے، اس کو تھوڑا سا ادھر ہونا چاہیے تھا. پھر رکوع میں ہم اپنے پیروں کی ساخت پر غور کرنا شروع کر دیتے ہیں، ناخن کٹے ہوئے ہیں کہ نہیں کٹے ہوئے، کتنے دن ہو گئے ہیں کاٹے ہوئے، یہ والا زیادہ بڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر کھڑے ہوتے ہیں، پھر سجدے میں جاتے ہیں، پھر وہ آنکھیں نہیں ملتی آپس میں، پھر پریشانی ہو جاتی ہے. کوئی اسی طرح ہماری نماز پوری ہو جاتی ہے، اور وہ جو نماز کا حاصل تھا کہ اللہ سے ہم کلام ہونا، وہ نکل جاتا ہے جی. پھر آپ نے فرمایا کہ نماز دین کا ستون ہے. اس میں ستون کو سمجھ لیں جی. دین آپ کو پتہ ہی ہے، ستون یعنی پلر. اس کی اہمیت بلڈنگ میں کیا ہے؟ ستون کے بغیر کوئی عمارت کھڑی ہو سکتی ہے؟ تو گویا ہمارے دین کے چار بنیادی ستون ہیں: نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ.
اور وہ پوری جو آپ کی بیس ہے وہ آپ کا کلمہ شہادت ہے. اس کے اوپر یہ چار ستون رکھ کر تو دین کی عمارت کریے. اب آپ نے اوپر جو بھی بنانا ہے بناتے جائیں. یعنی عمارت کے لیے کم از کم یہ پانچ چیزیں تو ضروری ہیں جی. کم از کم آپ کی بیس ہونی چاہیے اور یہ چار ستون ہو, اس کے بعد اوپر جو مرضی بنائے. جب ستون ہی نہیں ہے تو مجھے بتائیں کیا بنے گا. اوپر ہم عمارتیں قائم کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں, ڈالتے رہتے ہیں, اوپر کمرہ بھی بن جائے, یہ بھی بن جائے, وہ بھی بن جائے, لیکن ستون ہوتے ہی نہیں ہیں. تو نماز دین کا ستون ہے, ذہن میں رکھیے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے علیہ کا سفر مارے تھے کہ نماز کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک پہ آخری وقت جو الفاظ تھے وہ یہی تھے, الصلاح الصلاح الصلاح, کہ دیکھو نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. اور نبی کریم نے یہ بھی فرمایا کہ انا اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ الصلاح. بندے سے قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کے بارے میں سوال کیا جائے گا وہ کیا ہوگا, اس کی نماز کے بارے میں پہلا سوال. مجھے یاد ہے جب میں نے پانچویں کا امتحان دیا تھا, وظیفے کا امتحان, تو ایک دن میں سارے پیپرز لے لیے تھے جی انہوں نے. اور طریقہ کار انہوں نے یہ کیا تھا, انہوں نے سب سے پہلے میتھس کا پیپر لیا تھا. انہوں نے کہا جی میتھ کا پیپر ہوگا پہلے, جو بچے میتھ میں پاس ہوں گے ان کو باقی پیپرز دینے کی اجازت ہوگی. تو ہم صبح صبح پہنچ گئے تھے تو انہوں نے پہلے میتھ کا پیپر لیا. 12 بجے انہوں نے کہا جی ریزلٹ اناؤنس ہوگا, تو جو بچے پاس ہوں گے وہ اندر ہال میں واپس آ جائیں گے, جو فیل ہو جائیں گے وہ اپنے گھر چلے جائیں گے. تو ہم نے میتھ کا پیپر دیا جی. پیپر دے کے آئے, انتظار کیا, ریزلٹ اناؤنس ہوا, بچے جو پاس تھے وہ ہال میں واپس چلے گئے اور جو فیل تھے وہ گھر کو واپس آ گئے. خوش قسمت سے ہم بھی پاس ہونے والوں میں شامل تھے. تو باقی سبجیکٹ سے پیپر بھی دے دیے. اگلے دن جب ہم اسکول گئے ہیں تو وہ بچے جو میتھ میں فیل ہو گئے تھے نا, وہ پتہ آپس میں کیا باتیں کر رہے تھے. وہ یہ باتیں کر رہے تھے کہ یار میری انگریزی کی بڑی اچھی تیاری تھی, مجھے سائنس کا ایک ایک لفظ یاد تھا, میرا فلاں سبجیکٹ تو بڑا ہی زبردست تھا, لیکن انہوں نے نہ تو انگریزی کی کوئی بات ان سے پوچھی, نہ سائنس کے بارے میں کچھ پوچھا, نہ کسی اور سبجیکٹ کے بارے میں پوچھا. انہوں نے کرائٹیریا کیا بنایا, میتھ. انہوں نے کہا میتھ پاس ہوگا تو باقی سبجیکٹ کے بارے میں بھی پوچھ لیا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے کرائٹیریا بنا دیا نماز کو جی, کہ انا اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ الصلاح. آپ سب نے فرمایا کہ جس کی نماز صحیح نکل آئی نا تو اس کے باقی اعمال بھی صحیح نکل آئیں گے. پہلا سوال جو آپ کا ایم سی کیوز پر مشتمل ہوتا تھا, جس میں اگر ایم سی کیوز میں کوئی فیل ہو جائے نا تو اس کے باقی پیپر میں پاس ہونے کے چانسز نہیں رہتے, یہ آپ جانتے ہیں ماشاء اللہ. جسے ایم سی کیوز ہی نہیں آتے اس نے خاک باقی لانگ کوسچنز کرنے. جو ایم سی کیوز میں پاس ہو گیا نا اس کے چانسز ہیں کہ وہ باقی پیپر میں پاس ہو جائے گا. جس کا پہلا سوال ہی ماشاء اللہ ہوا تو اس کے پاس ہونے کی کوئی امید نہیں ہے. تو نماز ذہن میں رکھیے گا. آپ سب نے فرمایا ہے کہ نماز مومن کی معراج ہے, نماز دین کا ستون ہے, اور قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلا سوال جو ہوگا اس کی نماز کے بارے میں. اور میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ مومن اور کافر میں فرق کرنے والی چیز آپ سب کے مطابق نماز ہے. پتہ ہی بندے کا وہیں سے چلتا ہے, تو نماز نہ چھوڑیں. مومن شخص جو ہے وہ نماز نہیں چھوڑتا جی, بے چینی اسے شروع ہو جائے کہ نماز میری ضائع نہ ہو جائے, نماز میری مس نہ ہو جائے, نماز میری لیٹ نہ ہو جائے. اور اسی سلسلے میں وہ جو میں نے آپ کو حدیث سنائی تھی جس میں آپ سب نے فرمایا کہ 7 قسم کے افراد جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ تا فرمائے گا, جس دن کسی قسم کا سایہ نہیں ہوگا, اس میں بھی ایک شخص آپ نے فرمایا, وہ ایک کیٹیگری وہ بھی نوٹ فرما لیں. آپ نے فرمایا وہ رجل ان, ایک ایسا آدمی قلبہ معلقن فی المساجد, جس کا دل مسجد میں اٹکا رہے, جس کا دل مسجد میں اٹکا رہے, تو وہ شخص بھی اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوگا
اس دن جس دن کسی قسم کا سایہ نہیں ہوگا. مسجد میں اٹکا رہے سے کیا مراد ہے؟ نماز کی. مسجد میں کیا کرنے جاتا ہے انسان جی؟ نماز پڑھنے جاتا ہے. یعنی ایک نماز اس نے پڑھی ہے تو اسے دوسری نماز کی فکر ہو, دوسری پڑھ لی تو تیسری کی فکر ہے, تیسری پڑھ لی چوتھی کی فکر ہے. اسے یہ فکر ہے کہ میری نماز اگلی نماز کہیں مس نہ ہو جائے. وہ اپنی سارے دن کی پروگرام جو ہے, دن کی پلاننگز, پروگرامز کی پلاننگز وہ نماز کے شیڈول کے مطابق کرے گا. وہ فون بھی کرے گا تو کہے گا اچھا عصر کے بعد ملیں گے, مغرب کے بعد یہ کام کریں گے, عشاء سے پہلے آ جانا یا عشاء کے بعد آ جانا. تو اپنی جتنے بھی آپ کے اوقات ہیں ان کو نماز کی ٹائمنگ کے مطابق کریں. تو اس طرح ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے کہ عادت پڑ جائے گی, اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جی. تو چھوٹی چھوٹی احادیث جس میں مرکب اضافی کا استعمال ہوا ہے, اب میں آپ کو پیٹرن جو پریکٹس پیٹرن ہوتا ہے وہ دے دیتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ نے اس کو پریکٹس کرنا ہے. آپ کو بہرحال سمجھ آ گیا ہے کہ مرکب اضافی ہوتا کیا ہے. اس میں اب میں کوشش کروں گا کہ واحد, مثنی اور جمع کے الفاظ بھی مضاف کے طور پہ رکھوں تاکہ سارا پیٹرن جو ہے آپ کا الحمدللہ کلیئر ہو جائے. زید کی کتاب. اب میں چاہتا ہوں جی زید کی دو کتابیں, یہ زید کی ایک کتاب ہے نا, زید کی کتاب. اب میں چاہتا ہوں زید کی دو کتابیں, دو کتابیں مضاف بن رہا ہے, کتابا, کتابا نہیں تھا اس میں سے نون نکال دوں گا میں, کتابا زیدن. لیں جی وہ جو آپ نے سوال کیا تھا نا, کوئی شرط نہیں ہے, واحد واحد, مثنی واحد, کوئی پریشانی نہیں ہے, شرطیں وہی ہیں صرف تین. زید کی کتابیں, کتاب کی جمع کتب, کتب کتب جمع مکسر ہے, اور جمع مکسر کا اعراب رفع میں دو پیش کے ساتھ, نصب میں دو زبر کے ساتھ, جر میں دو زیر کے ساتھ. تنوین آتی ہے اس میں تو اب تنوین نہیں آئے گی. کتب زیدن, کتب زیدن, ٹھیک ہو گیا جی. اچھا جی اسی طرح ایگزامپل اب کر لیتے ہیں ایک مونس کی. مونس کو اسم لے کے آتے ہیں جی, کمرے کی کھڑکی. ہاں جی کھڑکی مضاف ہے, نافذہ تو جی کمرہ حرفہ ہوتا ہے نا, کمرے پہ الف لام لے آؤں نہ لاؤں کیوں؟ کمرہ مضاف الیہ بن رہا ہے, الف لام لاؤں یا نہ لاؤں؟ لے آؤں نا, میں نے کہا لائیں آپ, لو صرف مضاف پہ نہ لائیں اور نام پہ نہ لائیں, باقی ہر جگہ لائیں بے فکر ہو کے. نافذت الغرفتی, کمرے کی کھڑکی, کمرے کی دو کھڑکیاں. جی کمرہ ایک ہی ہے, کھڑکیاں دو ہو گئی ہیں. اب نافذتا الغرفتی, نافذت الغرفتی, کمرے کی کھڑکیاں. جی نافذہ, نافذہ تانی, نوافذ, نوافذ ہوتی ہے جمع, اس کی جمع مکسر بھی استعمال ہوتی ہے. نوافذ الغرفتی, نوافذ الغرفتی, ٹھیک ہو گیا جی. مضاف مذکر بھی آ گیا, مضاف مؤنث بھی آ گیا, مضاف مثنی بھی آ گیا, مضاف جمع مکسر بھی آ گیا, مذکر کی بھی اور مؤنث کی بھی, ٹھیک ہے. اب ایک جمع سالم مذکر مضاف لے آئیں اور ایک جمع سالم مؤنث مضاف کو لا کر بھی یہ پریکٹس ہم پوری کر لیتے ہیں. مثلا میں کہتا ہوں جی پاکستان کا مسلمان, جی مسلموں الباکستانی, مسلم الباکستانی, پاکستان کا مسلمان, پاکستان کے دو مسلمان,
مسلمہ الباکستان، الباکستانی. اب میں کوئی حرکت نہیں ڈال رہا، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہاں پر کیا آنا ہے. الباکستان نہیں، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. اب پاکستان کے مسلمان، مسلمون مسلمانی مسلمونا، تو مسلمونا کے آخر میں آنے والا نون ڈراپ ہو جائے گا اور یہ بن جائے گا مسلموں الباکستانی، تو مسلم الباکستانی. ٹھیک ہو گیا؟ اب پاکستان کی مسلمان مونسوں کی بھی بات کر لیتے ہیں جی. پاکستان کی مسلمہ مسلمہ تو الباکستانی. پاکستان کی دو مسلمان مونس ہیں، مسلمہ تا الباکستانی. پاکستان کی مسلمان عورتیں مونس مسلمات، مسلماتن مسلماتن، تو تنوین آ رہی تھی تو تنوین نہیں آئے گی. مسلماتو الباکستان. ٹھیک ہو گیا جی، کلیئر ہو گئی. تو یہ پریکٹس تھی ہماری مرکب اضافی میں مضاف کا واحد مثنی جمع ہونا، جمع مکسر ہونا یا جمع سالم ہونا. اب ایک پریکٹس ہم کریں گے اور چھوٹی سی، ٹھیک ہے، اور وہ ہوگی مضاف الیہ کا واحد مثنی یا جمع ہونا. یہ تو مضاف ہے نا، مضاف ہوا تو مضاف الیہ بھی تو کبھی جمع آ سکتا ہے، تو کنسٹرکشن اسی میں ہماری پریکٹس بھی ہو جائے گی، اور اسی میں انشاءاللہ تعالی ہماری آپ کہہ لیں کہ مختلف جو پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں اسماء کی وہ بھی آ جائیں گی. اس میں ابھی میں رفع نصب جر کے چکر میں آپ کو نہیں ڈال رہا. مضاف الیہ نے تو بیچارے نے ہونا ہی جر میں ہے، یہ مضاف رفع میں ہی ڈالا ہے ہم نے ابھی، کیونکہ نارملی ہم رفع میں ہی رکھتے ہیں اسم کو، ہر اسم کو، ٹھیک ہے نا. تو باقی یہ نصب میں جائے گا، جر میں جائے گا، وہ بعد میں دیکھیں گے. تو اب دوسری پریکٹس جی، جس میں مضاف الیہ آپ کا واحد ہوگا، مثنی ہوگا یا جمع ہوگا جی. مسلمان کا لڑکا کون مضاف ہے؟ لڑکا، لڑکے کی عربی ولد، ولدو، اور مسلمان پہ الف لام داخل کر دوں نا، ولد المسلمی، ولد المسلمی مسلمان کا لڑکا. اچھا جی، لڑکے بھی دو کر دیں، مسلمان بھی دو کر دیں، آسانی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، دو مسلمانوں کے دو لڑکے. ہاں جی، ولدو کا مثنی ولدانی تھا، نون ڈراپ ہو گیا، اور المسلم ایک مسلمان ہے، دو مسلمان، المسلمانی دو مسلمان، اور چونکہ وہ مضاف الیہ کی جگہ پہ آ رہے ہیں تو مضاف الیہ جر میں ہوگا، تو المسلمانی کی جر المسلی، المسلی ولد المسلمینی، ولدا المسلمینی، دو مسلمانوں کے دو لڑکے. مسلمانوں کے لڑکے، مسلمانوں کی اولاد، او لاد المسلمینا، اولاد مسلمین، مسلمانوں کی اولاد. تو اب دیکھیں یہ کنسٹرکشن بڑی زبردست آ گئی، مضاف بھی واحد، مضاف الیہ بھی واحد. یہ کوئی شرط نہیں ہے، پھر میں بتا رہا ہوں، شرط نہیں ہے، یہ تو بائی چانس ہو گیا. مضاف بھی مثنی، مضاف الیہ بھی مثنی، مضاف بھی جمع، مضاف الیہ بھی جمع. اگر ہم اب یہ کام کریں کہ مونس والی کنسٹرکشن بنوا دے، ذرا آپ میں سے کوئی ہمت کرے، شابش. مسلمان مونس کی بیٹی کیا ہوگی عربی؟ بنت ال، بنت ال مسلماتی جی، دو مسلمان مونسوں کی دو بیٹیاں،
بنتا بنتا المسلمہ تینی، اور مسلمان مونسوں کی بیٹیاں، بنات المسلماتی، بنات المسلماتی مسلمان مونسوں کی بیٹیاں۔ اس حوالے سے آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کا یہ جو مدرسہ ہے اس کے بارے میں ہوتا ہے جی مدرسات البناتی، مدرسات البناتی کیا مطلب؟ لڑکیوں کا اسکول، مدرسات البناتی لڑکیوں کا اسکول، لڑکیوں کا مدرسہ، ٹھیک ہے۔ تو مدرسات لفظ ہوتا ہے، ہم اسے بھی پتہ نہیں کیا مدرسہ کے پتہ نہیں کیا کیا بولتے رہتے ہیں، اصل پروننسیشن ہے جی مدرسہ، مد رسا، مدرسۃ البناتی لڑکیوں کا مدرسہ یا لڑکیوں کا اسکول، گرلز اسکول، ٹھیک ہے۔ تو گرلز انگریزی میں ہم یہ جو ہے اضافت اس کو اپوسٹروفی ایس کے ذریعے یا آف کے ذریعے شو کرتے ہیں، لڑکیوں کا اسکول، اسکول آف گرلز یا گرلز اسکول، ٹھیک ہے۔ تو انگریزی کنسٹرکشن اپوسٹروفی ایس یا آف کے ساتھ ہوگی، اردو میں کا کے کی لگے گا، اور عربی زبان میں مرکب اضافی استعمال ہوگا۔ لیں جی مرکب اضافی، ہمارا بیسک مرکب اضافی مکمل ہو گیا، ایک دن ہم اور لگائیں گے مرکب اضافی پر، اور اس میں ہم مرکب اضافی میں ضمائر استعمال کریں گے اور پیچیدہ مرکب اضافی کنسٹرکٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو سمپل مرکب اضافی تھا یہ ہمارا، اس کا کانسیپٹ 100% کلیئر ہونا چاہیے کہ کم از کم دو الفاظ کا ایسا مجموعہ جس میں ایک اسم کو دوسرے اسم کے ساتھ ریلیٹ کر دیا جائے، نسبت دے دی جائے، جس کو جوڑا جائے وہ مضاف کہلاتا ہے، جس کے ساتھ جوڑا جائے مضاف الیہ کہلائے گا۔ مضاف پر نہ تو الف لام ہوگا نہ تنوین ہوگی، اور مضاف اگر مثنی یا جمع سالم مذکر ہوگا تو اس کا نون بھی نہیں آئے گا۔ مضاف الیہ کے لیے صرف ایک ہی شرط ہے کہ وہ حالت جر میں ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ خلاصہ تھا جی، پوائنٹس، تین پوائنٹس ہیں جس میں مجھے پورا گھنٹہ لگ گیا۔ اب آپ کا کام ہے، جو آپ کو پیپر مل رہا ہے اس میں آپ کوشش کریں ورکنگ کرنے کی، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ان کو آسان فرمائے جی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔